बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। 2 से 3 रोज़ पहले एक खबर सामने आई कि हुकूमत पाकिस्तान स्टील मिल्स के 8,000 मुलाजमीन को फारिग करने जा रही है। इस खबर के सामने आने के बाद हुकूमत पर तनकीद शुरू हुई कि इमरान खान की जमात ने यह वादा किया था कि वो 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियां देगी, मगर इस जमात के आने के बाद मुसलसल लोगों को नौकरियों से फारिग किया जा रहा है और ये सिलसिला बढ़ता जा रहा है। हुकूमत पहले भी कह चुकी है कि वो नौकरियां नहीं दे सकती। ये बयान भी सियाक़ो सबाक़ से ना सिर्फ हटकर लिया गया था बल्कि नामुकम्मल, जिस तरह फेक न्यूज़ हमारे यहाँ फैलाई जाती है, पेश किया गया था। अब जब हुकूमत पर तनकीद हो रही है कि हुकूमत बेरोज़गारी बढ़ा रही है और पाकिस्तान स्टील मिल्स के 8,000 मुलाजमीन को फारिग किया जा रहा है, तो इस वीडियो में हम इस तमाम खबर पर डिटेल से बात करेंगे, इस मामले पर डिटेल से बात करेंगे, पाकिस्तान स्टील मिल्स का माजी और इसकी तबाही की वजूहात पर बात करेंगे। ये इदारा कितना शानदार इदारा था, ये भी मैं तमाम रिसर्च के साथ आपके सामने रखूंगा। पहले आपसे ये दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंचें। ये 8,000 मुलाजमीन हैं जिन्हें 19 अरब रुपए के पैकेज के साथ फारिग किया जा रहा है। इन्हें इसे रैशनलाइजेशन का नाम दिया जा रहा है। ये जो है 12 मार्च को 2020 को अदालत उज़्मा ने, चीफ जस्टिस साहब ने, मिस्टर गुलजार अहमद ने ये कहा कि ये जो मुलाजमीन हैं ये बोझ बने हुए हैं, इन्हें बैठकर खाने की आदत हो गई है, इन्हें तनख्वाहें चाहिए, मिल बंद पड़ी हुई है, हुकूमत इन्हें मुलाजमतों से फारिग करे। ये जो हालात हैं पाकिस्तान स्टील मिल्स के, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये 2015 से बंद है, ये दरअसल 2015 से भी बंद नहीं है, ये उससे पहले से बंद है। लेकिन क्या पाकिस्तान स्टील मिल्स के हालात हमेशा से ऐसे थे? तो हालात हमेशा से ऐसे नहीं थे। बीबीसी के मुताबिक साल 2006 की अगर हम बात करें तो 2006 में शौकत अजीज साहब की हुकूमत थी और हुकूमत इसे 360 मिलियन डॉलर्स में, उस वक्त की कोई 3.25 अरब रुपए में फरोख्त करने जा रही थी। वजह उस वक्त इसको फरोख्त करने की ये थी कि ये बहुत अच्छी चल रही थी, तो हुकूमत ये इरादा रखती थी कि इसे निजी हाथों में दिया जाए, कुछ इन्वेस्टमेंट बढ़े और हम जापान का और कोरिया का मुकाबला कर सकें। उस वक्त रिकॉर्ड मुनाफे और रिकॉर्ड पैदावार के साथ पाकिस्तान स्टील मिल्स इतना अच्छा काम कर रही थी। लेकिन उस वक्त की ओपोजिशन सुप्रीम कोर्ट गई और यह काम रुक गया। मुशर्रफ दौर में हालात क्या थे अगर मैं आपको बताऊं तो मुशर्रफ दौर में मुलाजमीन को बोनस मिल रहा था, ना सिर्फ तनख्वाह वक्त पे मिल रही थी बल्कि मुलाजमीन को बोनस भी मिल रहा था। और अगर आपको मैं बताऊं इन हालात के बारे में कि ये खराबी कब से पैदा होना शुरू हुई, तो ये जो रिसर्च हमने की है, इस रिसर्च में पता ये चल रहा है कि पाकिस्तान स्टील मिल्स ने, आप देखिए क्या शानदार इसकी कारकर्दगी थी। 2019 का मंसूबा था, इसकी तामीर और तनसीब के वक्त जो कर्जे लिए गए थे और मुख्तलिफ अदबार में कर्जे लिए गए, 2019 में तमाम कर्जे अदा होना थे जो इसकी प्रिपरेशन थी। लेकिन साल 2003 में पाकिस्तान स्टील मिल्स ने अपने तमाम कर्जे उतार दिए थे, तमाम के तमाम कर्जे उतार दिए थे। उस वक्त पाकिस्तान स्टील मिल्स कौमी खजाने में 110 अरब रुपए टैक्स की शक्ल में जमा करा रही थी। यह इदारा जिसके बारे में आज ये कहा जा रहा है कि यह बोझ बना हुआ है, यह सफेद हाथी है, 110 अरब रुपए ये टैक्स जमा करा रहा था। साल 2000 से 2008 तक इसने मुसलसल मुनाफा कमाया है, अपनी तमाम तनख्वाहें ये इदारा निकाल रहा था, बल्कि इस इदारे के जो वेलफेयर प्रोजेक्ट्स हैं वो भी इस इदारे के खर्च से बेहतरीन अंदाज में चल रहे थे। ये जो खराबी पैदा हुई है, यानी आप ये देखें कि 2009 में उस वक्त के वजीर बराए सनत व पैदावार मियां मंजूर वट्टू साहब ये कहते हैं कि हम इसे बढ़ाकर 29 अप्रैल 2009 का उनका ये बयान है कि इसकी जो पैदावार है ये 1.1 मिलियन टन है, इसे हम बढ़ाकर 5 मिलियन टन तक ले जाएंगे। ये 2009 के आगाज का बयान है, 29 अप्रैल का, मियां मंजूर वट्टू का, दूसरी तिमाही की इब्तिदा है ये। लेकिन फिर उसी हुकूमत में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उसी हुकूमत में 2 साल बाद पाकिस्तान स्टील मिल्स को 12 अरब रुपए का बेल आउट पैकेज हुकूमत से डिमांड करना पड़ा। वो इदारा जो 110 अरब रुपए टैक्स जमा करा रहा था, मुनाफा कमा रहा था, वो इदारा बेल आउट पैकेज डिमांड करता है हुकूमत से 12 अरब रुपए का। आमतौर पर इस मिल को हम कहते हैं ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का कारनामा है। भुट्टो साहब ने इस मिल का संग बुनियाद रखा था 73 में। लेकिन अगर आप पाकिस्तान स्टील मिल्स की इस हिस्ट्री को जानना चाहते हैं, मैं आपको बताता हूं कि 55 से 60 के दरमियान
ایک طویل ورکنگ کے نتیجے میں اس کا آئیڈیا کنسیو کیا گیا تھا، اور پھر 2 جولائی 1968 کو پاکستان اسٹیل ملز قائم ہوئی، پھر سال 1969 سے 71 کے درمیان، اور بھٹو صاحب کی حکومت نہیں آئی ہے تو اس وقت روس سے مختلف ملاقاتوں، معاہدوں، مفاہمت کی یادداشتوں کے نتیجے میں حتمی معاہدہ ہو گیا کہ سوویت یونین اس وقت کا، وہ ہمیں اس میں تمام معاونت اور اشتراک اس کا ہوگا اور یہ مل ہم قائم کریں گے۔ پھر 30 دسمبر 1973 کو بھٹو صاحب نے اس کا سنگ بنیاد رکھا تھا۔ دیکھیے اس وقت اس اسٹیل ملز کا ڈیزائن یہ تھا کہ یہ 1 سے 3 ملین ٹن پر لے جائی جائے گی۔ اس کو 3 ملین ٹن پر لے جایا جا سکتا تھا، اس میں ایک سینٹرنگ مشین ہوتی ہے، بلاسٹ فرنس کا اضافہ کیا جاتا، کنورٹر کا اضافہ کیا جاتا، اور اس کی پیداوار جو اس کا ڈیزائن ہے، جو اس کا انفراسٹرکچر ہے، جو اس کے لیے جتنی بڑی زمین ایکوائر کی گئی ہے، 4 کلومیٹر کنویئر بیلٹ اس کی، تو اس کو ڈیزائن اسی طرح سے کیا گیا تھا کہ اس کی پیداوار جو ہے وہ بڑھائی جائے گی اور اسے لے جایا جائے گا 3 ملین ٹن تک۔ لیکن اس پر کبھی کام ہی نہیں کیا گیا حکومتوں کی جانب سے۔ پھر بھٹو صاحب نے 73 میں اس کا سنگ بنیاد رکھا، اس پر کام شروع ہوا اور پھر اس میں آہستہ آہستہ اضافہ ہوتا گیا۔ ضیاء الحق صاحب نے اس کی مکمل پروڈکشن کے ساتھ اس کے تمام پروڈکشن یونٹس چلنا شروع ہو گئے۔ 85 میں اس کے تمام پروڈکشن یونٹ کے ساتھ اسٹیل ملز کی فل پروڈکشن کا افتتاح کیا تھا، اور یہ اس مل کے اس وقت کے حالات تھے۔ اب جو اس مل کی تباہی ہوئی وہ آپ دیکھیے کہ 2011 میں یہ مل ڈیمانڈ کرتی ہے حکومت سے کہ اسے بیل آؤٹ پیکج جو ہے وہ دے دیا جائے، اور یہ بیل آؤٹ پیکج 12 ارب روپے کا بیل آؤٹ پیکج ہے۔ اس وقت حالات کیا ہیں؟ اس وقت حالات یہ ہیں کہ پاکستان اسٹیل ملز کے ہزاروں ملازمین، ان کی تعداد مختلف حوالوں سے 5 سے 6 ہزار کے درمیان بتائی جاتی ہے، یہ ریٹائرڈ ملازمین ہیں، انہیں ان کے واجبات نہیں ملے ہیں، یہ سڑکوں پر ہیں، عدالتوں میں ہیں، یہ پریس کلب کے باہر ہیں، یہ دھکے کھا رہے ہیں۔ ان میں سے بعض نے سڑک پر مظاہرہ کرتے ہوئے جھگیاں تک بنا لی ہیں لو انکم ملازمین نے، لیکن ان کا پرسان حال کوئی نہیں ہے۔ ان سے بات کی جائے تو ریٹائرڈ امپلائی یونٹی جو ہے وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اس وقت جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا احساس امداد پروگرام کے لوگ ہیں ان سے برے حال میں ہیں، ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کے دور میں اس مل کے جو ملازمین ہیں انہیں 6 7 مہینے تنخواہ نہیں مل رہی تھی۔ عمران خان صاحب کی حکومت آئی، کچھ ورکنگ کی گئی، اور اب اس مل کے ملازمین کو تنخواہ مل رہی ہے۔ کبھی کبھار تنخواہ 1 مہینہ لیٹ ہونے کا معاملہ سامنے آیا، لیکن تنخواہ مل رہی ہے۔ وہ ملازمین جو ریٹائر ہو گئے ان کا کوئی پرسان حال نہیں، ان میں سے کوئی 500 کے قریب ایسے ہیں جو وفات پا گئے ہیں، ان کے ورثہ عدالتوں کے چکر لگا رہے ہیں، دھکے کھا رہے ہیں، لیکن ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور یہ جو تمام فیکٹس میں آپ کو اس کے بتا رہا ہوں، یہ اس وقت ایک گروپ بنا ہوا ہے جو اپنے حقوق کی لڑائی لڑ رہا ہے، اور اس وقت بھی ایسے لوگ موجود ہیں ہماری سیاست میں، ہماری اس صنعت میں، کہ جو اس وقت اس کو روکے ہوئے ہیں، اس میں مخالفت پیدا کر رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ یہ سرکاری ادارہ جس کے پیچھے پوری سرکار کھڑی ہے، اسٹیٹ مشینری کھڑی ہے، اس کا یہ حال ہے کہ یہ 1 ملین ٹن 1.1 ملین ٹن تک میکسیمم آیا۔ دوسری جانب کسی بھی چھوٹی مل کو لے لیجیے آپ، مغل اسٹیل مل، اس کی سالانہ پیداوار 7,80,000 ٹن ہے۔ یہ اسٹیل مل جو سرکار کی ہے یہ 1 ملین ٹن پر ہے، اس سے کچھ ہی کم پر مغل اسٹیل موجود ہے، بہترین منافع کما رہی ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کی جو ملز ہیں وہ بہترین منافع کما رہی ہیں۔ اسٹیل ملز کی جو زمین تھی، پرویز مشرف صاحب کے دور میں ایک منصوبہ آیا تھا، اس منصوبے کے تحت انڈسٹریل پارک اس کے پاس جو زمین تھی اس پر بنانے کا منصوبہ ہوا۔ کوئی 1000 ایکڑ زمین بیچی جا رہی تھی اس وقت، اس 1000 ایکڑ میں سے کوئی 300 ایکڑ کے قریب بیچی گئی، اس پر عائشہ اسٹیل بنی، عائشہ اسٹیل بہترین چل رہی ہے، اس پر یامہا کی فیکٹری لگی، لیکن باقی کی زمین جو ہے اس میں بھی کچھ سیاست کے معاملات ہیں، کچھ قبضے کی خبروں کے معاملات ہیں، وہ نہیں بک سکی، اور یہ اسٹیل ملز جو ہے جسے ہم یہ کہتے تھے کہ یہ ملک کی تمام صنعتوں کی ماں ہے، اب اس اسٹیل ملز کا حال جو ہے وہ بہت برا ہے، اور اتنا برا ہے کہ اب حکومت جو ہے اسٹیل ملز کو اس کو بحال کرنے کی کوششوں کے باوجود بھی کچھ بھی نہیں کر پائی ہے، اور اس وقت اس کے ملازمین کو جو ہے وہ فارغ کیا جا رہا ہے۔ کچھ ہزار کے قریب ملازمین اس کے پھر بھی رہ جائیں گے، اور اس کے ساتھ جو ہے اسے منیمم کیپیسٹی پر چلا کر پھر اس کے مسائل حل کرنے کے لیے دوبارہ
غور کیا جائے گا۔ اس وقت اسٹیل ملز جس حال میں ہے اس حال میں حکومت اسے ان حالات کے ساتھ، ان چیزوں کے ساتھ چلانے کے قابل نہیں ہے، اور اس میں وہ حکومت جس کے روح رواں یہ کہتے تھے کہ حضور یہ ہیں وہ ذرائع، جن کے خاندان کا کاروبار یہی تھا، وہ بردر اسٹیلز، اتفاق اسٹیلز، اتفاق فاؤنڈری، پھر ملک سے باہر جا کر بھی انہوں نے کاروبار کیا اسٹیل ملز کا، وہ ان کے دور میں اس اسٹیل مل کا حال پیپلز پارٹی کے دور میں بہت برا ہوا، ان کے دور میں بہت برا رہا، 6-6 7-7 مہینے کی لوگوں کو تنخواہیں نہیں ملی، ان کا اپنا کاروبار اسٹیل کا جب چلا بہترین انداز میں چلا، اور وہ جنرل قیوم جو مشرف دور میں اس اسٹیل مل کو اس کی فل کیپیسٹی پر لے گئے، اس کے قرضے ادا کروا دیے اور اسے نفع بخش ادارہ بنا دیا، وہ مسلم لیگ نون میں ہیں، وہ بھی اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔